बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलाहु अला नबी वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह टू ऑल द रिस्पेक्टेड व्यूअर्स ऑफ अल्लामा इकबाल ओपन रीजनल सेंटर सक्कर। और जनाब, आप जानते हैं कि हमारा जो एक सेशन आज का है उसका मकसद आपके साथ यही बताना है कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में जो दाखिले चल रहे हैं उनमें आप कैसे ज़्यादा आसानी के साथ जो है अपना दाखिला जो है वो उसको इंश्योर कर सकते हैं। हमारी जो व्हाट्सएप के ज़रिए कैंपेन है वो तो आप सब तक जो है ना पहुंच रही है, और हमारे मैसेजेस जो हैं फेसबुक के ज़रिए भी आप तक आ रहे हैं, और उसके अंदर हमने अपने जो व्हाट्सएप नंबर्स हैं वो आपको दिए हुए हैं और आप उन नंबर्स पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग हमसे रब्ता कर भी रहे हैं और हम उस हवाले से उनके कवायद को और उनकी पर्टिकुलर्स को जो है अपने पास सेव करते जा रहे हैं, ताकि जुलाई में जब हमारे दाखिले प्रॉपर्ली जब इन स्विंग होंगे तो हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो है आपको इस हवाले से जो है ना दोबारा कांटेक्ट करेंगे और आपका दाखिला करवाएंगे। घर बैठे आपका दाखिला होगा, ये आप याद रखिए। आपको इवन हमारे ऑफिस आने की भी ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली हमें अगर अपने डॉक्यूमेंट्स भी व्हाट्सएप करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपका ऑनलाइन दाखिला करवा के हम आपके पास जो है ना वो सारी चीज़ें भेज देंगे, और पूरी मेहनत होगी हमारी इंशाअल्लाह अज़ीज़। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी रीजनल सेंटर सक्खर की जो अप्रोच है और जो सर्विसेज हैं आपको उनको जो है ना बिल्कुल बदला हुआ और पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर पाएंगे। लिहाजा अगर आप लोग जो है दाखिला लेना चाहते हैं तो जैसा कि मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर जो है अपना व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप उस पर जो है दाखिला ले सकते हैं। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो हमारे एडमिशन्स हैं मैट्रिक के, उसके हवाले से सोसाइटी को बताने की ज़रूरत है कि जनाब अगर आप लोगों ने 5वीं और 8वीं का सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है, जिसकी बुनियाद पर अमूमन आपको प्राइवेट यानी कि दाखिला लेने की इजाज़त होती है मुख्तलिफ जगहों पर, तो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी उसके बावजूद आपको ये मौका देती है कि आप बग़ैर 5वीं और 8वीं के सर्टिफिकेट के भी जो है किसी भी उम्र में अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से मैट्रिक कर सकते हैं अगर आप लिखना पढ़ना जानते हैं। यूनिवर्सिटी आपको बेहतरीन किताबें घर भेजेगी, जिसके नतीजे में आपका जहन जो है वो यूँ समझिए कि उसमें कुशादगी आएगी, वसअत आएगी, आपका इल्म बढ़ेगा, आपकी सलाहियतों में इजाफा होगा और आप आगे मैट्रिक कर सकेंगे, इंटरमीडिएट करेंगे, बीए करेंगे और मज़ीद ज़िंदगी के अंदर जो है वो तरक्की करने के काबिल होंगे। तो मैट्रिक जो है वो पहला एक जीना है, पहली यानी कि सीढ़ी है आगे बढ़ने के लिए लाइफ के अंदर। और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने जो है एक कमिटमेंट है सोसाइटी के साथ कि हमने अपनी सोसाइटी से इलिटरेसी को ख़त्म करना है, नाख्वानदगी को ख़त्म करना है, और उसका बेहतरीन हल यही है कि लोगों को पढ़ने के रास्ते जो है ना उनके लिए ओपन कर दिए जाएँ किसी भी उम्र में, और उनके ऊपर जो है ना मुश्किलात ज़्यादा ना हों। तो लिहाजा अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का मैट्रिक आप घर बैठे आसानी से कर सकते हैं, जिसके अंदर आप कारोबार करने के तरीके सीख सकते हैं, अच्छी ज़राअत करने के तरीके सीख सकते हैं, ऑनलाइन काम करने के तरीके सीख सकते हैं, ऑफिस में और इंडस्ट्रीज़ में आप कैसे अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं उसके तरीके आपको मिल जाते हैं पढ़ने को। और बैंकिंग में यानी कि आप कैसे आगे बढ़ सकते हैं वो भी यानी कि आपके पास है। तो यूँ समझिए कि ये एक बहुत ही ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है हमारे बच्चों के लिए, हमारी बच्चियों के लिए, जिनने अभी तक अपना तालीम का सफ़र शुरू नहीं किया, कि वो किसी भी उम्र में अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से मैट्रिक शुरू कर सकते हैं। उसके अलावा जनाब आप इंटरमीडिएट कर सकते हैं अगर आपने मैट्रिक किया हुआ है, और बीए और बीएस बीकॉम कर सकते हैं। और आप जानते हैं कि हमारे जो बीकॉम के और बीए के जो सब्जेक्ट्स हैं वो यूँ समझिए कि सोसाइटी के अंदर जो भी ऐसी जगह है जहाँ पर जॉब की यूँ समझिए कि कोई अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है, तो वहाँ पर आप लोग जो हैं इनको यूज़ करके जो है अल्हम्दुलिल्लाह अपनी यानी कि वहाँ पर अपनी क्रेडिबिलिटी साबित करके जॉब हासिल कर सकते हैं। और उसके अलावा जो है बीएस के हमारे प्रोग्राम्स हैं। आप याद रखिए कि जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी अपने फोरम पर 16 के करीब जो बीएस के प्रोग्राम्स हैं वो सिर्फ अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से ही आपको मिलेंगे, और कोई दूसरा इदारा, कोई दूसरा फोरम, कोई दूसरा इंस्टीट्यूशन जो है इतने ज़्यादा बीए के प्रोग्राम्स जो हैं आपको घर बैठे नहीं करवा सकता है। जैसे बीएस इंग्लिश, बीएस फाइनेंस, अकाउंटिंग एंड फाइनेंस, बीएस इकोनॉमिक्स, बीएस उर्दू, बीएस बीबीए आप कर सकते हैं घर बैठे, और पाकिस्तान रिलेशंस में बीएस कर सकते हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस में कर सकते हैं, एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट में कर सकते हैं, रूरल डेवलपमेंट में कर सकते हैं, एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन के अंदर आप बीएस कर सकते हैं। तो ये सारे जितने भी बीएस हैं ये ऐसे हैं कि आपको यूँ समझिए कि एक लीडरशिप की सलाहियतें आपके अंदर पैदा करते हैं, और आप जिस इदारे में भी जाते हैं वहाँ पर आप यकीनन जो है अपना एक बहुत बड़ा स्कोप और एक बहुत बड़ी जो है आपके पास जो है एक वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ मिल
ملتی ہیں آپ کو کہ آپ کیسے زندگی میں آگے بڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ان بی ایس کی بنیاد پر آپ لیکچرر بن سکتے ہیں, سبجیکٹ اسپیشلسٹ بن سکتے ہیں. بہت سارے اداروں کے اندر جو ہیں آپ بہترین ہائی کلاس ٹیچرز بن سکتے ہیں, اور اپنی صلاحیتیں جو ہیں مختلف جو مالیاتی ادارے ہیں, جیسے کہ آپ کے بینکس ہو گئے یا آپ کی جو انشورنس کمپنیز ہو گئی, تو وہاں پر بھی آپ لوگوں کو جو ہے آگے بڑھنے کا زیادہ اچھا موقع ملتا ہے. اگر آپ نے جو ہے BBA کیا ہوا ہے, BS کیا ہوا ہے, یا BS اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس کیا ہوا ہے, اکنامکس میں کیا ہوا ہے, تو یہ ایسے BS ہیں جو کہ, اور اس کے علاوہ جناب موسٹ امپورٹنٹلی ہمارے جو 1 سال کے پوسٹ گریجویٹ ڈپلوماز ہیں, تو وہ بھی آپ کی CV کو اور زیادہ پاورفل بناتے ہیں. تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے داخلے میٹرک, FA, BA, BEd اور BS کے چل رہے ہیں اور شروع ہونے والے ہیں. آپ لوگ جو ہیں اس حوالے سے جو ہمارے پاس اپنے رجسٹریشن کروائیں, اپنا نمبر ہمیں دیں, تاکہ نہ آپ لوگ بھول پائیں کہ بھی آپ نے داخلہ لینا ہے, اور ہم آپ کے ساتھ جو ہے ٹائملی جو ہے وہ کانٹیکٹ کریں اور آپ کے داخلے میں آپ کی مدد کریں, گھر بیٹھے آپ کا داخلہ کروائیں. اور انشاءاللہ العزیز علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے آپ کا یہ جو تعلیم کا سفر ہے بہت ہی آسان ہے, کیونکہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں اچھے گریڈز میں پاس ہونا بہت زیادہ ایزی ہے. اس کا ریزن کیا ہے کہ جناب آپ کو جو ہے ایون پڑھنے کے اور کوئز پروگرامز اٹیمپٹ کرنے کے بھی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی مارکس دیتی ہے, جو کہ آپ کے فائنل ایگزامس کے اندر جا کر جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں. اور فائنل ایگزام کے اندر جب آپ کچھ مارکس لیتے ہیں, اور یہ مارکس جو کہ آپ نے پہلے سے لیے ہوئے ہوتے ہیں, جب یہ مل جاتے ہیں تو الحمدللہ آپ کا آٹومیٹیکلی جو ہے گریڈ اچھا ہو جاتا ہے. اور کیا ہے کہ زیادہ اچھا ایک پڑھنے کا ماحول جو ہے وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے آپ کو اس لحاظ سے ملتا ہے کہ آپ کوئز پروگرامز کرتے ہیں, آپ گھر بیٹھے جو ہے کتابوں کو پڑھتے ہیں, ان کے اسائنمنٹس آپ لوگ اپلوڈ کرتے ہیں, جس کے نتیجے میں الحمدللہ آپ کی بہت زیادہ قابلیت ڈیولپ ہوتی ہے. اور الحمدللہ یوں سمجھیے کہ اگر آپ ہمارے ریجن کے ساتھ رابطے میں رہیں گے تو انشاءاللہ العزیز پوری کوشش ہوگی ہماری کہ آپ کا کوئی ایک لمحہ بھی ضائع نہ ہو, اور ٹائملی آپ کی ڈگری جو ہے علامہ اقبال یونیورسٹی سے مکمل ہو, اور آپ زندگی میں کامیاب ہوں. اور یہ میسج جو ہے ہمارے جتنے بھی ٹیوٹرز ہیں, جتنے بھی ہمارے ریسورس پرسنز ہیں, جتنے بھی ہمارے ایگزامس میں ہمارے ساتھ کام کرنے والے دوست ہیں, ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کیجئے. اور آپ لوگ بھی جو ہے خاص طور پر ایسے بچے اور بچیاں آپ کے گرد و نواح میں, آپ کے محلے میں, آپ کے عزیز و اقارب میں, جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو آگے پڑھنا چاہیے, ان کو ایجوکیشن حاصل کرنی چاہیے, اپنی زندگی کو اور زیادہ بہتر بنانا چاہیے تعلیم کے ذریعے, تو آپ ان سے ان کے فون نمبر لیجئے. یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ ان سے ان کے فون نمبر لے لیں, اور ان سے کہیں کہ بیٹا ہم آپ سے رابطہ کریں گے, اور جب BA کے BCom کے یعنی کہ جیسے ایڈمیشن شروع ہوں گے تو انشاءاللہ العزیز علامہ اقبال یونیورسٹی آپ کو آسانی کے ساتھ آپ کا داخلہ کروائے گی. تو بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمارے جتنے بھی دوست ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں, اور وہ لوگ جو کہ چاہتے ہیں کہ پڑھندی سندھ تودندی سندھ, جو کہ اس چیز پہ فیتھ رکھتے ہیں اور ہمارے بچوں کا ایک اچھا مستقبل دیکھنا چاہتے ہیں, ایک اچھا شعور ان کے اندر, ایک چیز سوچ ان کے اندر وہ دیکھنا چاہتے ہیں, تو بڑا لازمی ہے کہ ان کا رشتہ جو ہے وہ کتابوں کے ساتھ جوڑا جائے. اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جو کتابیں آپ کو گھر بھیجتی ہے, تو یوں سمجھیے کہ وہ ایسی کتابیں ہیں کہ وہ انسان کی زندگی جو ہے وہ تبدیل کرنے کی ایک بڑی زبردست جو ہے ان کے اندر صلاحیت ہے, بڑا زبردست ان کے اندر پوٹینشیل ہے. تو جب تک آپ کا کتاب سے رشتہ نہیں ہوگا, جب تک آپ اپنے علم کو آگے نہیں بڑھائیں گے, آپ یقین کیجئے کہ سوسائٹی میں آنے والا وقت جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہوتا جا رہا ہے. اور یہ جو کرٹیکل ایبلٹیز آپ کے اندر پیدا ہونی چاہیے, کرٹیکل تھنکنگ پیدا ہونی چاہیے, کولیبریٹیو ایبلٹیز پیدا ہونی چاہیے, کریٹیوٹی پیدا ہونی چاہیے, یہ تبھی پیدا ہوگی, یا آپ کی جو کمیونیکیشن اسکلز آپ کی تبھی امپروو ہو سکیں گی جب آپ نے علم حاصل کیا ہوا ہوگا. اور علم جو ہے حاصل کرنے کے لیے آپ کو داخلہ لینا پڑے گا, کتابیں ریسیو کرنی پڑیں گی علامہ اقبال یونیورسٹی کی, اسائنمنٹس بنانی پڑیں گی, اور اس طریقے سے جب آپ کا علم امپروو ہوگا, آپ کا علم بڑھے گا, آپ کی صلاحیتیں امپروو ہوں گی, تو سوسائٹی میں انشاءاللہ العزیز آپ اپنا مقام جو ہے وہ خود پیدا کریں گے. اپنی دنیا آپ پیدا کر, اگر زندوں میں ہے تو اپنی دنیا آپ پیدا کرنے کے لیے جو ہے محنت کرنی پڑتی ہے, اپنی جو پیٹرن ہے لائف کا اس کے اندر تھوڑی تبدیلی لانی پڑتی ہے, اور علم کی طرف آنا پڑتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بالکل واضح فرمایا ہے قرآن پاک میں کہ علم والے اور بے علم جو ہیں وہ برابر نہیں ہو سکتے. اور آپ دیکھ لیں, آپ سوسائٹی کے اندر جہاں بھی چلے جائیں آپ کو یہ نظر آئے گا کہ جنہوں نے پڑھا ہے, جنہوں نے علم حاصل کیا ہے, چاہے انہوں نے مارجنل ہی علم کیوں نہ حاصل کیا ہوا ہو, الحمدللہ ان کے علم نے ان کو فائدہ پہنچایا ہے اور وہ زندگی میں آگے بڑھے ہیں. تو آپ لوگ بھی جو ہے اس حوالے سے یقیناً جو ہے یہ فیصلہ لیجئے, اور جیسا کہ میں نے نمبر دیا ہے اپنا, آپ اس پر ہمیں اپنے
نمبر جو ہیں وہ واٹس ایپ کریں. بار بار میں آپ کو کہہ رہا ہوں, آپ نے اگر میٹرک میں, ایف اے میں, بی اے میں, بی ایس میں اور بی ایڈ میں داخلہ لینا ہے, ہماری بچیاں جو کہ بہت زیادہ ذہین ہیں, ٹیلنٹڈ ہیں, اللہ نے ان کو بہت اچھا ذہن دیا ہوا ہے, اور یقیناً ان کو جو ہے اپنے اس ذہن کا بھرپور استعمال کرنا چاہیے اپنی اس لائف کو تبدیل کرنے کے لیے, اپنے خاندان کو بہتر بنانے کے لیے, اور اپنی جو ہے سوسائٹی کے لیے جو ہے زیادہ یوزفل ہونے کے لیے. تو ہوپ فلی آپ اس چیز کو ریئلائز کریں گے اور آپ ہمارے میسیج کو زیادہ سے زیادہ آگے پہنچائیں گے. انشاءاللہ العزیز آپ کے ساتھ جو ہے بات ہوتی رہے گی, اور ہم مزید ان علامہ اقبال یونیورسٹی کی جو سروسز ہیں وہ آپ تک جو ہے نا پہنچانے میں اور آسانیاں پیدا کرتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.